दोस्तों, तंगदस्ती की शिकायत ना कर बल्कि तंदुरुस्ती का शुक्रगुजार रह, जिसके मुकाबले में तमाम नेमतें दुनियाएं हेज हैं। दोस्तों, इंसान जब पैदा होता है अल्लाह रब्बुल आलमीन हर एक के मुकद्दर लिख देता है, लेकिन इंसान को भरोसा नहीं होता। वो अपने तंगदस्ती के ऊपर बहुत रोता है, बहुत तकलीफ़ में आता है। हालांकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहैसियत मुसलमान हमें कुरान पाक में तंगदस्ती पे सब्र करने की तौफीक दी है और हदायत की है कि अगर तुम सब्र करोगे तो मैं तुम्हारे साथ हूँ। तो जिसके साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन होते हैं तो उसके दिल को तमानियत मिलती है। दोस्तों, ज़िंदगी है, आज नहीं है कल मिल जाएगा। अगर ज़िंदगी है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आज तंगदस्ती दे रहे हैं। तो सूरह अलम नशरा में फरमाया है कि तंगदस्ती अगर है तो साथ फरागी भी आएगी। तो दोस्तों, यकीन अल्लाह की ज़ात पर रख के अगर इंसान भरोसा करे तो उसके दिल को सकीना नाज़ल होता है, इत्मीनान मिलता है, सब्र की तौफीक मिलती है। दोस्तों, सब्र जो होता है वो हमेशा तकलीफ़ में होता है, जो खुशी में होता है वो शुक्र होता है। आज नहीं है कल अल्लाह रब्बुल आलमीन पता नहीं आपको कितना नवाज दे। अगर इंसान की सेहत है तो उस पर जो मसाइब आते हैं तो उसमें से आराम से गुजर जाता है। बड़ी बड़ी मुसीबतें ज़िंदगी में आती हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसान का इम्तिहान लेता है। तो ये इम्तिहान जो होता है दोस्तों, इसमें पास होना ज़रूरी है, तो वो हिम्मत और हौसले से ही होता है। गरीबों के बच्चे भी माशाल्लाह तंदुरुस्त होते हैं, थोड़ा खा के बेहतर सेहत मिल जाती है। और अमीरों के बच्चे वो ज़रा ज़रा सी बात पे बीमार होते हैं, हॉस्पिटलों के चक्कर लगते हैं। तो दोस्तों, सेहत जो होती है ये एक ऐसी नेमत है जिसके भरोसे पे, जिसके सहारे पे आपने पूरी ज़िंदगी गुजारनी। अगर आप सेहतमंद हैं, आपकी सोचें अच्छी हैं, आपका दिमाग काम कर रहा है, जिस्म मजबूत है, तो हर जो तकलीफ़ है वो गुजर जाएगी। दोस्तों, रिज़्क़ का वादा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किया है, कहीं न कहीं से आपके रिज़्क़ का बंदोबस्त होगा। आपकी मौत उसी वक्त आएगी जब आपका इस दुनिया से रिज़्क़ ख़त्म हो जाएगा। तो गरीबों के बच्चे भी पलते हैं दोस्तों, लेकिन सेहत के साथ। वो इतने गंदे माहौल में रहते हुए उनकी बॉडी देखें, उनके एंटीजन इतनी ज़बरदस्त होते हैं, उनकी क़ुव्वतें इतनी मज़बूत होती हैं, उनके इम्यूनिटी सिस्टम इतने ज़बरदस्त होते हैं कि वो उस माहौल में भी रहते हैं। अगर आपका आज बटुआ खाली है, आपकी जेब खाली है, आपका अकाउंट खाली है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी भी लम्हे, आपको क्या पता, वो किसी भी लम्हे आपको अता कर सकता है। उसकी नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए। अगर वो आपको सेहत जैसी नेमत दे रहा है तो कल पैसे भी दे देगा। लेकिन दोस्तों, एक बात याद रखिएगा, पैसा जो है वो सेहत नहीं देता। सेहत अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमत है और ये नेमत जो है ये बहुत बड़ा तोहफ़ा है। गरीबों के बच्चे बेहतरीन तरीके से सेहत पाते हैं, वो अच्छी ज़िंदगी भी गुजारते हैं। ठीक है, पैसा नहीं होता, लेकिन सेहत जैसी नेमत तो है। कोई भी नेमत आप अंदाज़ा कर लें, बोलने की, सुनने की, देखने की, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपसे ले ले तो फिर अंदाज़ा करें कि वो कितनी तकलीफ़देह चीज़ होती है। एक सेहतमंद आदमी है, वो फिट है, वो वर्जिश करता है, जो थोड़ा बहुत होता है उसी में वो फिट रहता है, तो उससे बड़ी नेमत क्या है। दोस्तों, दौलत कोई पैमाना नहीं है खुशियों का, सेहत का। शैतान जो है, जब दौलत किसी को मिलती है तो उसके दिल में वो बहुत अजीब अजीब वसवसे डाल देता है, तकब्बर डाल देता है, हसद डाल देता है। उसकी आंखों के ऊपर फिर पैसे की पट्टी चढ़ती है। वो ज़ीरो से ज़ीरो बढ़ाने के चक्कर में होता है, जबकि उसको पता है कि आखिर एक दिन ज़िंदगी ख़त्म हो जानी है। कब तक कमा लिया, ठीक है, उसको अच्छाई के रास्ते में दो, ताकि आगे जो ज़िंदगी है बहैसियत मुसलमान आखिरत आपकी अच्छी बने। एक ना एक दिन तो यार ये ज़िंदगी ख़त्म होनी है दोस्तों। तो फिर इस हवस का क्या करेंगे। इस हवस के नतीजे में आपके अंदर जो तकब्बर आता है, आपके अंदर जो ईगो आती है, वो फिर वो आग है जो फिर बहुत कुछ जलाती है। वो आपकी ज़हनी सोचों को पहले जलाती है, फिर आप में हसद पैदा होता है। आदमी ये समझता है कि मेरे पास इतना कुछ है तो उसके पास मुझसे भी ज़्यादा, तो मुकाबले की पोजीशन में नहीं आता, वो साजिशों की पोजीशन में जाता है। हसद जो है वो इंसान को इस तरह खाती है जैसे सूखी लकड़ी को आग खाती है। सब बुराइयों की जड़ हसद है। तो दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन से इन चीज़ों की पनाह मांगनी चाहिए।
بقایا یہ ہے کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس پیسہ ہے اور یہ پورا پورا بکرا کھا جاتے ہیں اور بہت صحت مند ہے، ایسا کچھ نہیں ہے دوستو۔ ان کے اندر تو وہ ظلم کی آگ جل رہی ہوتی ہے، جس سے وہ اپنی ایگو کو تسلی دیتے ہیں، تکبر کو تسلی دیتے ہیں، اور راندہ درگار جو شیطان ہے وہ ان کو اپنا جو ہے وہ شاگرد بناتا ہے اور اس کو جبر و تسلط کا سبق دیتا ہے۔ وہ ہر انسان کے اوپر اپنی سوچوں کے پہرے بٹھاتا ہے۔ اچھائی کی سوچ ہوتی ہے، اس میں بہتری ہے، لیکن جب برائی جو ہے وہ پھر برائی کو ہی جنم دیتی ہے۔ آج چھوٹی برائی ہے، کل بڑی برائی ہوگی۔ آج 200 چھوٹے سے جرم سے اس نے کمایا ہے، کل کو بڑا جرم کرے گا۔ اس کے اندر درندگی آتی ہے، کیونکہ حرام کا پیسہ ہوتا ہے، وہ اچھائی نہیں دے سکتا۔ ڈائنوسار جو ہے، آپ یہ دیکھ لیں اس دنیا پہ رہے کیسے کیسے خونخوار رہے۔ آپ اندازہ کریں، جس کے پاس حرام کا پیسہ ہوتا ہے وہ صبح بیٹھ کے یہی سوچتا ہے کہ کس کا بیڑا غرق کرنا ہے، کس کو تکلیف دینی ہے۔ اس کو اندرونی طور کے اوپر ان چیزوں سے خوشیاں ملتی ہیں، لیکن دوستو آج ڈائنوسار کا بھی وجود ختم ہو گیا، اس کی درندگی کہاں گئی؟ اسی طریقے سے یہ جو دنیا میں جو ڈائنوسار بنے بیٹھے ہیں، آخر انہوں نے بھی ایک دن مرنا ہے۔ ان کے اندر شیطان نے ایسا سوچے ان کے پہرے باندھ دیے۔ تو دوستو اگر انسان بیمار ہوتا ہے، آپ مجھے بتائیں پیسہ اس کے کس کام کا؟ وہ ہاسپٹل والوں کا ہے، وہ اب اس کے اوپر ہے۔ اگر وہ ذرا سا صحت مند ہوتا ہے وہ پھر بیمار ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ اس کو صحت جیسی نعمت اللہ رب العالمین نہیں دینا چاہتے، اس کو نہیں ملے گی۔ یہ خوشیاں جو ہے یہ صحتوں کے ساتھ ہوتی ہیں دوستو۔ اگر انسان فٹ ہے، نارمل زندگی گزار رہا ہے، تو اس سے بڑی اس کے لیے کیا نعمت ہو سکتی ہے؟ وہ کیوں نہ شکرہ بنتا ہے؟ وہ اس کے اوپر کیوں نہیں شکر ادا کرتا کہ اس کو جو حلال ملا ہے اس میں اس کے بچے پل رہے ہیں، اس کی فیملی پل رہی ہے، بچوں کے نظریات اچھے ہیں، کوئی ان میں برائی نہیں ہے، وہ خود آخری عمر تک فٹ ہے، صحت مند ہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے وہ نعمتیں دے دی ہیں؟ تو ان نعمتوں میں سے صحت جو ہے دوستو وہ سب سے بڑی جو ہے دولت ہے، تو اس کی قدر کریں۔ یہ لوگ جن کے پاس پیسے ہوتے ہیں ان کے لیے پھر بورڈ بیٹھتے ہیں، ڈاکٹر بڑے بڑے ہوتے ہیں، بڑے پیار سے باتیں کرتے ہیں، بڑے پیار سے چھڑیاں پھیر کے پھر وہ پیسہ بھی پیار سے ہی اتنے زیادہ لیتے ہیں دوستو۔ ان کے تو بل انہوں نے بھرنے ہوتے، اتنی بڑے بڑے ہاسپٹل کی بلڈنگیں خرچے وہ کون پورا کرے گا؟ کبھی گھٹنوں کا درد، کبھی بواسیر، کبھی ہارٹ اٹیک، کبھی شوگر، کبھی کینسر۔ دوستو ان لوگوں کو کھانا نہیں میسر نہیں ہوتا، یہ صرف ڈاکٹر کی ڈیٹ لے کے رہتے ہیں، ڈاکٹر سے اپائنٹمنٹ کے چکر میں رہتے ہیں کہ ہمیں یہ تکلیف جو ہے ہماری دور ہو۔ اتنا پیسہ ہونے کے باوجود یہ لوگ دو نوالے نہیں کھا سکتے دوستو۔ تو پھر مجھے بتائیں کہ دولت کون سی چیز ہے؟ صحت بہتر ہے یا دولت بہتر ہے؟ تنگ دستی آئی ہے، اللہ رب العالمین نے آپ کو صحت دی ہے، آپ کے اعصاب مضبوط ہیں دوستو۔ آج پیسہ ہے، یہ کیا کرے گا؟ یہ آپ کو خرید دے گا وہ نعمتیں، وہ دولت جو ہے وہ صحت کی، وہ آپ کو مل جائے گی، پیسے کے بدلے میں تو نہیں ملے گی۔ اور یہ پیسہ کیا ہے؟ آج اس کے اوپر بہت پیسہ ہے جی، اس کے پاس بہت پیسہ ہے، بالکل پیسہ ہے بھائی، لیکن اس نے کس طریقے سے کمایا، اور کیا اس کے پاس ہمیشہ رہے گا؟ اور یہ مرنے کے بعد وہ اپنے ساتھ لے کے جا سکتا ہے؟ تو دوستو اللہ رب العالمین سے صحت جیسی نعمت پہ شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر تنگ دستی آتی ہے تو اس پہ صبر کرنا چاہیے دوستو۔ ایک صحت مند انسان معاشرے کا بہترین فرد بنتا ہے اگر اس کے ذہن میں کوئی گندگی، کوئی غلاظتیں نہیں ہیں۔ تو آپ اندازہ کریں ایک صحت مند انسان، اور خاص طور پر ایک صحت مند مسلمان نوجوان جو صحت مند ہے، وہ بیمار مسلمان سے بہتر ہے دوستو۔ آپ یہ دیکھیں وہ دنیا کا ہر کام کر سکتا ہے، وہ عبادت کر سکتا ہے، تہجد پڑھ سکتا ہے، اپنے وظائف کر سکتا ہے، اپنے دنیا کے معاملات ادا کر سکتا ہے۔ تو ایک صحت جو ہوتی ہے اس سے بڑا کوئی تحفہ نہیں ہے۔ آپ رب العالمین کے آگے جھک سکتے ہو، آپ سجدے میں جاتے ہو۔ ایک صحت مند بندہ جو ہے وہ اپنی ہر کام جو ہے، ہر عبادت ہے، ہر محنت ہے، وہ کر سکتا ہے، اور اللہ رب العالمین کا یہ بہت بڑا انعام ہے صحت دوستو۔ انسان نے آخر مر جانا ہے، لیکن جب تک زندگی ہے معذوری سے اللہ سب کو بچائے دوستو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ یہ کم کھانا، کم بولنا، کم سونا، عبادت زیادہ کرنا۔ تو دوستو اس کلیے کو دیکھیں، صحت آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ کے نبی نے کر کے دکھایا ہے، اللہ رب العالمین نے دیا ہے۔ ایک صحت مند نوجوان بہتر ہے، راتوں کو فحاشی سے بچیں، اللہ کی عبادت میں آئیں، سجدے میں آئیں، سب کچھ ملے گا۔ اور پھر
اگر صحت آپ کی بہتر ہے تو دوستو آپ سب کچھ کر سکتے ہیں، اگر آپ بیمار ہیں تو پھر آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ اللہ رب العالمین آپ کو اور مجھے صحت جیسی نعمت دے۔ اور پھر دوستو کسی کو میری ویڈیو پسند ہو تو وہ لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب کرے۔